अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। मेरे चैनल में आप सबको वेलकम है व्यूवर्स। आज हम पढ़ेंगे कुरान मजीद के बुनियादी इल्म को। ठीक है, कुरान मजीद के बारे में आज हम बुनियादी एक बेसिक जो नॉलेज है ना, वो आज हम देखेंगे। ठीक है, अगर आप किसी भी किस्म के टेस्ट के लिए जा रहे हैं, इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, या फिर कोई भी इंटरव्यू आप देना चाह रहे हैं ना, तो उसमें इस तरह के सवाल जो है ना कुरान मजीद के बारे में आते होते हैं। तो इसलिए ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। हर मुसलमान के पास कुरान मजीद का ये वाला नॉलेज होना चाहिए। ठीक है व्यूवर्स, तो अब हम जो है ना स्टार्ट करते हैं। कुरान मजीद क्योंकि नाजिल हुआ था हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। तो नबी अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बारे में अक्सर पूछा जाता है कि नबी अलैहिस्सलाम की पैदाइश कब हुई थी। तो नबी अलैहिस्सलाम 12 रबी अव्वल को पैदा हुए थे। ठीक है, 12 रबी अव्वल को पैदा हुए थे 570 ईस्वी को, 570 ईस्वी को नबी अलैहिस्सलाम जो है ना 12 रबी अव्वल वाले दिन पैदा हुए थे। तो ईस्वी का मतलब ये होता है कि जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद के जो कैलेंडर है ना, उसको ईस्वी कैलेंडर बोलते हैं। ठीक है व्यूवर्स, ये चीज भी आपको पता होनी चाहिए, टेस्ट या इंटरव्यू वगैरह में पूछ जाती है। तो नबी अलैहिस्सलाम जो है ना, उनकी जिंदगी कहाँ गुजरी थी, लोकेशन। तो नबी अलैहिस्सलाम जो है ना तकरीबन 53 साल जो है ना, यानी कि 53 साल जो है ना नबी अलैहिस्सलाम मक्का में रहे थे। ठीक है, 53 साल कहाँ रहे थे, मक्का में रहे थे। ठीक है, और इसके अलावा 10 साल नबी अलैहिस्सलाम रहे थे मदीना में। ठीक है, तो ये कैसे रहे थे, नबी अलैहिस्सलाम 40 साल की उम्र में जो है ना मक्का से मदीना हिजरत करके चले गए थे। लेकिन 50 साल की उम्र में नबी अलैहिस्सलाम फिर दोबारा जो है ना मक्का तशरीफ ले आए थे, और इस तरह से जो है ना नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी के 10 साल मदीना में गुजारे, और 53 साल जो है ना मक्का में गुजारे। ठीक है, तो अब हम देख लेते हैं कि कुरान मजीद का जो नजूल है ना, कुरान मजीद नाजिल जब हुआ था ना, वो किस वक्त होना स्टार्ट हुआ था। कुरान मजीद, ये चीज आप, ये बड़ी बेसिक जो है ना नॉलेज की बात है, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। कुरान मजीद का नजूल किस वक्त हुआ था, 610 ईस्वी को। 610 ईस्वी को रमजान के महीने में नबी अलैहिस्सलाम गारे हिरा में बैठे हुए थे। 610 ईस्वी को नबी अलैहिस्सलाम गारे हिरा में रमजान के दिनों में बैठे हुए थे, और वहां पे हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए, और उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम से कहा कि पढ़ अपने रब के नाम से जिसने तुझे पैदा किया। तो यहाँ से कुरान मजीद का जो नज़ूल था ना, वो व्यूवर्स स्टार्ट हुआ था। ठीक है, ये बहुत बेसिक नॉलेज है, ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, तो उसके बाद जो है ना नजूल का जो सिलसिला है ना, तकरीबन 13 साल मक्का में रहा था। कुरान मजीद जब नाजिल हुआ था ना, तो नबी अलैहिस्सलाम तकरीबन तब 13 साल मक्का में रहे थे, और 10 साल मदीना में रहे थे। ठीक है, तो ये टोटल कितने साल होते हैं, ये टोटल जो है ना कुरान मजीद कितने सालों में नाजिल हुआ था, ये चीज आप लोगों ने मुझे बतानी है कमेंट बॉक्स के अंदर, लाजमी बतानी है। ये बहुत बेसिक सवाल है। ये जो है ना, ये वाली बात मैं आज आप लोगों को नहीं बता रही, आप लोगों ने मुझे कमेंट करके बताना है कि कुरान मजीद जो है ना टोटल कितने सालों में जो है ना नाजिल हुआ था, मुकम्मल हुआ था। ठीक ठीक है, ये चीज हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। तो उसके बाद देख लेते हैं कि जब वही नाजिल होती थी ना, तो नबी अलैहिस्सलाम की कैफियत क्या होती थी। कि यानी कि जब वही नाजिल होती थी, जब कुरान मजीद नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर नाजिल हो रहा होता था, तो उस टाइम जो है ना कैफियत क्या होती थी नबी अलैहिस्सलाम की। तो उस वक्त की जो कैफियत थी ना, बहुत एक हैरान कर देने वाली कैफियत होती थी। एक इस्लाम का जो है ना एक प्रॉपर जो मौजज़ा होता था ना, वो सहाबा किराम की आंखों से देख रहे होते थे। नबी अलैहिस्सलाम की हालत जो होती है ना, वो बदल जाती थी। नबी अलैहिस्सलाम के कानों में घंटी बजने की आवाजें सुनाई दे रही होती थी। वही का जो शिद्दत है ना, ये इतनी ज्यादा हैवी होती थी कि नबी अलैहिस्सलाम की जो ऊंट थी ना, वो अगर सवार होते थे ऊंट के ऊपर, तो वो ऊंट जो है ना वो ठहर नहीं सकती थी। ठीक है, तो इतनी जो है ना एक अजीब सी जो कैफियत थी ना, वो नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर जो है ना आती थी। इसके अलावा शदीद सर्दियों के मौसम में ना नबी अलैहिस्सलाम को जो है ना पसीने आने लग जाते थे, जब वही का नज़ूल हो रहा होता था। और ये सारा मनाजिर देखकर सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अल्लाह ताला की जो है ना कुदरत का एक मौजज़ा देख रहे होते थे अपनी आंखों से। तो उसके अलावा व्यूवर्स अब देख लेते हैं मक्की और मदनी सूरतों के बारे में। तो मक्की सूरतें जो है ना व्यूवर्स, टोटल जो कुरान मजीद की सूरतें हैं ना, वो 114 हैं। तो ये जो काउंटिंग है ना 114, तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि मक्की और मदनी टोटल जो कुरान मजीद की मुकम्मल जो सूरतें हैं ना, वो है 114। तो मक्की सूरतें कितनी और मदनी मदनी सूरतें कितनी है, तो ये चीज आप लोगों को जो है ना पता होनी चाहिए कि मक्की सूरतें जो है ना वो 86 हैं, और मदनी सूरतें हैं 28। ठीक है, ये चीज आपने अच्छे तरीके से रख लेनी है, मिक्स नहीं करना। मक्की सूरत 86 है, और जो मदनी सूरत है ना वो 28 है।
تو مکی اور مدنی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس میں جو ہے نا عام لوگوں میں جو ہے نا عام طور پر ایک غلط فہمی پائی جاتی ہے. لوگ سمجھتے ہیں جو نبی علیہ السلام جب مکہ میں تھے نا تب جو صورتیں نازل ہوئی تھی تو وہ مکی تھی, اور مدینہ میں جو تھے نا تب جو صورتیں نازل ہوئی تھی وہ مدنی تھی, جبکہ ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے, جو ہجرت سے پہلے, اس کا جو صحیح آنسر ہے نا وہ یہ ہے کہ نبی علیہ السلام کی ہجرت سے پہلے جو صورتیں نازل ہوئی تھی نا وہ مکی تھی, اور ہجرت کے بعد جو صورتیں نازل ہوئی تھی نا وہ مدنی تھی. چاہے وہ کہیں پہ بھی نازل ہوئی ہو, چاہے وہ نبی علیہ السلام جو ہے نا کسی بھی لوکیشن پر موجود ہوتے تھے نا, جو ہجرت کے بعد جو صورتیں نازل ہوئی تھی نا, مکہ سے ہجرت کرنے کے بعد جو صورتیں نازل ہوئی تھی نا تو وہ صورتیں مدنی تھی. لیکن جب نبی علیہ السلام نے ہجرت نہیں کی تھی نا, جب نبی علیہ السلام مکہ میں ہی رہتے تھے, تو وہ والی صورتیں جو ہے نا مکی ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ یہ بات بتائی گئی ہے کہ ہجرت کے بعد والی جو صورتیں ہیں نا وہ مدنی صورتیں ہیں, چاہے وہ جس بھی لوکیشن میں تھی, چاہے وہ مکہ کے اندر بھی کیوں نہیں تھی. ٹھیک ہے, تو کیونکہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا 40 سال کی عمر میں نبی علیہ السلام نے مکہ سے مدینہ جو ہے نا ہجرت کر لی تھی, لیکن پھر بعد میں نبی علیہ السلام مکہ آ بھی گئے تھے. اس کے بعد ہجرت کا سلسلہ شروع ہوا تھا, تو نبی علیہ السلام جو ہے نا دین کو پھیلانے کے لیے جو ہے نا نبی علیہ السلام جاتے ہوتے تھے باہر. تو یہاں پہ جو ہے نا بتایا گیا قرآن کی مکمل جو آیات ہے نا اس کے بارے میں بتایا گیا کہ قرآن کی جو ہے نا کتنی مکمل آیات ہیں. قرآن مجید میں جو ہے نا 6236 مکمل آیات ہیں. ٹھیک ہے, 6236. تو اب یہ بتایا گیا کہ بسم اللہ جو ہے نا کون سی صورت میں نہیں ہے. تو بسم اللہ جو ہے نا کون سی صورت میں نہیں ہے, یہاں پہ یہ چیز بتائی گئی. سورت توبہ ایک ایسی صورت ہے جس کے سٹارٹ میں جو ہے نا بسم اللہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو 2 بار بسم اللہ جو ہے نا کون سی صورت میں ہے, تو یہ چیز بھی اکثر انٹرویو یا ٹیسٹ وغیرہ میں آتی ہوتی ہے کہ دو صورتیں ایسی کون سی ہیں جس کے اندر جو ہے مطلب ایسی کون سی صورت ہے جس میں 2 بار بسم اللہ ہے. تو سورت نیمل ایسی صورت ہے کہ جس کے اندر 2 بار بسم اللہ ہے. ٹھیک ہے, تو اب قرآن کی کچھ مشہور صورتیں ہیں, ان کو ٹائٹل دیے گئے ہیں. تو یہ ٹائٹل بھی جو ہے نا ایم سی کیو میں پوچھے جاتے ہیں, اکثر انٹرویو وغیرہ میں بھی لوگ پوچھ لیتے ہیں کہ سورت فاتحہ کو جو ہے نا ام الکتاب کا ٹائٹل دیا گیا تھا, سورۃ یاسین کو قرآن کا دل کہا گیا تھا, سورۃ اخلاص کو قرآن کا جو ہے نا تیسرا حصہ کہا گیا تھا. ٹھیک ہے, یہ جو 3 ٹائٹل ہیں یہ اپنے اچھے طریقے سے یاد کرنے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے نا ویورس یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں ترجمہ اور زیر زبر کا آغاز کب ہوا تھا. ترجمہ اور زیر زبر کا جو آغاز ہے نا وہ کب ہوا تھا. تو صحابہ کے دور کے بعد جو ہے نا یہ سلسلہ شروع ہوا تھا. صحابہ کے دور کے بعد کیا ہوا تھا کہ جو نون عربی لوگ تھے نا, کیونکہ عربی لوگ جو ہے نا بغیر زیر زبر کے بھی قرآن مجید کو پڑھ لیتے ہیں, لیکن جو عربی لوگ نہیں تھے نا ان کو قرآن مجید کی جو عربی تھی نا وہ پڑھنے میں بڑی مشکل ہوتی تھی. وہ قرآن کے جو لفظ ہے نا عربی کے لفظ صحیح سے ادا نہیں کر سکتے تھے. تو یہ جو ہے نا صحابہ کے دور میں ہی نبی علیہ السلام کی جو ہے نا وصال کے بعد تھا, یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے موجودگی میں یہ جو ہے نا سلسلہ اسٹارٹ ہوا تھا. جب غیر عرب لوگوں کو, جب جو لوگ عربی نہیں بولتے تھے, جن کی جو ہے نا اپنی لینگویج عربی نہیں تھی, ان کو قرآن مجید پڑھنے میں مشکل ہوئی تھی نا, تب یہ سلسلہ شروع ہوا تھا. تو اس کے علاوہ جو ہے نا ان میں سب سے پہلے اس کا آغاز قرآن مجید کی زیر زبر لگانے کا آغاز کس نے کیا تھا؟ ابو الاسود الدوالی نے. ٹھیک ہے, ابو الاسود الدوالی نے قرآن مجید کی پر زیر زبر لگانے کا آغاز کیا تھا. تو یہ بنیادی نقطے انہوں نے لگائے تھے, جو کہ حضرت علی کی موجودگی میں جو ہے نا یہ کام ہونا سٹارٹ ہوا تھا. اس کے علاوہ اس کام کو اینڈ کس نے کیا تھا؟ خلیل بن احمد فراہدی نے اس نظام کو جو ہے نا اینڈ کیا تھا. ٹھیک ہے, تو قرآن مجید کی اب مکمل جو منازل ہے نا وہ ہم دیکھ لیتے ہیں. قرآن مجید کی جو ہے نا ٹوٹل 7 منازل ہیں. قرآن مجید کو کیونکہ ایک ویک میں کیونکہ 7 دن ہوتے ہیں, 7 دنوں میں جو ہے نا قرآن مجید کو مکمل طور پہ ختم کر لینے کے لیے نا کچھ علماء کرام نے نا قرآن کی 7 منازل کو جو ہے نا بنایا تھا, کہ تاکہ ہم ایک ہی ہفتے کے اندر بھی قرآن مجید کو جو ہے نا ختم کر سکیں. تو قرآن مجید کی جو پہلی منزل ہے وہ ہے سورۃ فاتحہ سے لے کر سورۃ نساء تک. یہ پہلی 4 سورتیں ہیں قرآن مجید کی, سورۃ فاتحہ سے لے کر سورۃ نساء تک. قرآن مجید کی دوسری منازل ہے سورۃ مائدہ سے لے کر سورۃ توبہ تک. یہ 5ویں سے لے کر 9ویں سورت ہے, 9ویں سورت ہے قرآن مجید کی. پھر تیسری منازل ہے سورۃ یونس سے لے کر سورۃ نحل تک. ٹھیک ہے,
یہ 10ویں سے لے کر 16ویں سورت ہے قرآن مجید کی. پھر چوتھی سورت ہے سورت بنی اسرائیل سے لے کر سورت فرقان تک. یہ 17ویں سے لے کر 25ویں سورت ہے قرآن مجید کی. پھر 5ویں سورت ہے سورت شعراء سے لے کر سورت یاسین تک. یہ 26 یعنی 26 سورت سے لے کر 36 سورت ہے قرآن مجید کی. پھر چھٹی قرآن مجید کی منزل ہے سورت صفات سے لے کر سورت ہجرات تک. یہ 37 سے لے کر 49 جو منزل 49 جو سورت ہے نا یہ ہے قرآن مجید کی. کیونکہ میں نے آپ کو بتایا قرآن مجید میں ٹوٹل 114 صورتیں ہیں. یہ صورتوں کے حساب سے انہوں نے منازل بنائی ہے, 7 منازل بنائی ہے. تو 7ویں قرآن مجید کی منزل ہے سورت کہف سے لے کر سورت ناس تک. یہ 85 سے 114 صورت مکمل ہو گیا. تو یہ چیز بھی آپ اچھے طریقے سے جو ہے نا ایک دفعہ اچھے طریقے سے دیکھ لیں, کیا پتا یہ بھی آپ کے ایگزام یا ٹیسٹ میں آ جائیں. تو انبیاء کا ذکر جو ہے نا قرآن مجید میں ٹوٹل 25 انبیاء کرام علیہ السلام کا ذکر ہے. ٹھیک ہے, قرآن مجید میں کتنے انبیاء کرام کا ذکر ہے؟ 25 انبیاء کرام علیہ السلام کا ذکر ہے, جس میں حضرت آدم علیہ السلام, حضرت نوح علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت اسماعیل, حضرت اسحاق, حضرت یعقوب, حضرت یوسف, حضرت موسیٰ, حضرت ہارون, حضرت داؤد, حضرت سلیمان, حضرت ایوب, حضرت یونس, حضرت ذکریہ, حضرت یحییٰ, حضرت عیسیٰ اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ ٹوٹل 25 انبیاء کرام علیہ السلام کا ذکر ہے. ان کی جن کی کے جو واقعات ہیں, جیسے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کا جیسے واقعہ ہے کہ وہ جیل میں چلے گئے تھے, اور اس طرح کے جو واقعات ہیں نا ان 25 نبیوں کے. تو یہ ان واقعات کو میں نے جو ہے نا ایک اور ویڈیو میں کور کیا ہے. آپ جو ہے نا ان ویڈیوز کو بھی, آپ اس والی ویڈیو کو بھی دیکھ لیں گے نا, تو قرآن مجید کا جو بنیادی نالج ہے نا آپ کا مزید جو ہے نا بہتر ہو جائے گا. تو آپ اس والی ویڈیو کو بھی لازمی دیکھیے گا جس کے اندر میں نے ان تمام 25 نبیوں کے جو واقعات ہیں نا بتائے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ جو ہے نا وہ لازمی دیکھیے گا. تو ساتھ کے ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, اور مجھے کمنٹ میں اس چیز کا جواب لازمی دیجیے گا کہ قرآن مجید کا جو نزول ہے وہ کتنے سالوں میں مکمل ہوا تھا. تو یہ جواب آپ نے قرآن مجید میں یہ والا جواب جو ہے نا آپ نے قرآن مجید کے بارے میں مجھے لازمی کمنٹ سیکشن میں دینا ہے. ٹھیک ہے ویورز, تو میری ویڈیو کو پورا دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.